الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. پنڈال میں بیٹھے ہوئے اور جو مہمان کرام ہیں سب سے گزارش کرتا ہوں کہ تین بار قل ھو اللہ شریف اور ایک دفعہ شریف پڑھیں گے. حیدرآباد کے اندر جتنے بھی لوگ شہید ہو چکے ہیں ان کو پہنچے اور ہم ان کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہیں. اللہ تعالیٰ زخمیوں کو جلد صحت کاملہ عطا فرمائے. یہ اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ پر بناتی ہے. سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آلہ سیدنا مولانا محمد. رب رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. میں بس گئی تو آنکھ سے چلی گئی وہ شور دل فراش کا. بھائی اسمبلی میں بھی کیک کٹے ہو دیدی صاحبہ جو اکثر بے نظیر اسانی ننڈی بی بی ننڈی بے نظیر بھٹو صاحبہ آسما میں بھی اتے ہوئی انہوں کے ڈسی اسان کے محسوس تھو زندہ ہے بی بی زندہ ہے. بے شک ہر مانو بے مانو جو عکس ہوں دعا ہے جڑی تربیت بی بی صاحبہ پہنچی دیئے جی ہیں وہاں بے نظیر بھٹو صاحبہ جی ان پچھائی جی تحت سندھ جی قیادت میں پاکستان جی قیادت میں مضبوط رہے دی. بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ننڈڑی شخصیت کون ہوئی جین جا صرف با اکھر گالائے جن بے نظیر بھٹو صاحبہ ایک وہ عظم ہوئی اساں مکہ یاد ہے تو جڑے 770 کرفٹن دے مولا بچا گئے سگر جی جڑے بے نظیر صاحبہ سے ملاقات تھی ایکڑا اسٹیکر دینا سی بی بی کے تے بی بی وہ اسٹیکر اسی ڈاڑو خوش تھی انہاں اسٹیکر تے لکھے لو بھٹو اعظم از اور کیک بھٹو اعظم اساں جو عقیدو ہے بی خوش اٹھایا وا بو چماس مولا بچا جو اٹھایا وا بی بی ملی چاندی صاحب سے خوش تھی بینجی سا محبت عقیدو تھی سکے تھی اساں جو پر جے کرے اساں ایہا شے وے سوچو تے بی بی چھا چاہی دی ہوئی ان دا چھا کیو سی اساں ان جے مانن جے ان جے وکرن کے اساں دلی خوشی تے دے سکو جڑے اساں بینجی صاحب جے خوابن جی تعبیر رکھن سا وے دسو آں سمجھا تے بلاور بھٹو صاحب آسما بھٹو صاحب آصف زرداری صاحب وہ یقیناً بے نظیر بھٹو صاحبہ جی ان خواب کی پورائی کے لیے جدوجہد میں لگا پیا ہے پر شرط یہ ہے جب پاکستان پیپلس پارٹی جو کارکن وہی کارکن رہے جو 70 میں ہو جب 70 کا پوئے 85 میں رہو وہ کارکن اج وہ اترو ہی پختو ہوجن کھپے ان کارکن کے بھی یہ سوچن لگے تو اسی کہیں جا مانو کو نہیں اسی نہ مانو جس وجہ سے یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں محترمہ بے نظیر بھٹو ایشیا کی نہیں پوری دنیا کی لیے آپ کو جنت الفردوس میں جگہ دے اللہ ہمیں ہمت دے کہ ہم ان کے رائے راست پہ خوشی کا موقع اس لیے ہے کہ ہم محترمہ بے نظیر بھٹو کی سالگرہ کی طرف سے آپ تمام دوستوں کو محترمہ بے نظیر بھٹو کی سالگرہ مبارک ہو. بی بی کی میں اس کو آگے بڑھاتا ہوں کہ بی بی کی ملاقات بی بی کا شفقت بی بی کا محبت کا اظہار بی بی کی ورق کے ساتھ اسی جستجو کے ساتھ اسی ہمت ہوتو کی شہادت کے بعد بھی محترمہ بے نظیر بھٹو کا جو فرق صحیح شاہ صاحب کڑیں کڑیں داؤ وہ بہت خلوص کے ساتھ جو رشتہ ہے ہمارے پاکستان پیپلز پاور کا رشتہ ہے اگر محترمہ کے ساتھ ہمارا محبت کا رشتہ نہیں ہوتا ہمارا نظریے کا رشتہ نہیں ہوتا جو